वेरी गुड मॉर्निंग एंड वेरी वार्म वेलकम। हवा के दोष पर सरहदों की कैद से आजाद, आपका दोस्त, आपका भाई, आपका खादम फादी नोबल सैमुअल, आपका दिल पसंद प्रोग्राम ब्रेकफास्ट शो लिए हुए हाजिर है। कैसे हैं जी आप? कैसा गुजरा आपका कल का दिन? और एक लंबी छुट्टी के बाद दोबारा आपके पास इस प्रोग्राम को लेकर हाजिर हूँ। कुछ तबीयत की नासाजी की वजह से और बहुत ज्यादा काम था ईस्टर पे, इस वजह से मैंने कुछ ब्रेक ली और आज तकरीबन 10 दिन के बाद, बल्कि ज्यादा ही हो गया मेरा ख्याल है, पाम संडे के बाद हमने शायद एक प्रोग्राम किया। तो आप कह सकते हैं कि तकरीबन 2 हफ्ते के बाद मैं आज फिर आपके पास इस प्रोग्राम को लेकर हाजिर हुआ हूँ। लेकिन ईस्टर पे जो प्रोग्राम हुए उनको आपने जरूर देखा और आपने पसंद किया होगा। तो एक लंबी छुट्टी के बाद आपके साथ फिर हाजिर हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप हमारा साथ देंगे और इस प्रोग्राम को आप पसंद करेंगे और इस प्रोग्राम को आप दूसरों के साथ बांटिए, दूसरों को बताइए ताकि वो भी खुदाम का पाक कलाम जो है वो सीख सकें। बाइबल टीवी ग्लोबल से हम आपके लिए ये प्रोग्राम लेकर आते हैं एवरी मंडे टू फ्राइडे और आप इस प्रोग्राम का हिस्सा होते हैं। मैं खुश आमदीद कहना चाहता हूँ तमाम दोस्तों को जो कि आज सुबह इंतजार कर रहे थे। देखिए, बहुत से लोगों को शायद मालूम नहीं होगा, तो आज आप मेरा साथ दें, तो जरा लिंक करें अपने दोस्तों को, अजीजों को, उनको बताएं इस प्रोग्राम के बारे में ताकि वो भी खुदाम का पाक कलाम जो है वो सीख सकें। तो सबसे पहले मैं खुदाम का शुक्र करता हूँ जिसने मुझे जिंदगी से तंदुरुस्ती बख्शी, और फिर आपकी दुआओं के लिए, आपकी मोहब्बत के लिए मैं खुदा का शुक्र करता हूँ कि आप इतना प्यार करते हैं और अपनी दुआओं में आपने याद रखा। आई एम रियली थैंकफुल फॉर योर कंसर्न एंड योर प्रेयर एंड थैंकफुल टू गॉड बिकॉज ही इज वर्दी ऑफ ऑल द थैंक्स एंड प्रेजेस। तो आइए प्रोग्राम को लेकर आगे बढ़ते हैं। बहुत सारी बातें भी होंगी, कलाम भी सीखेंगे और खुदा उनकी हमदो सना भी करेंगे। और जो बात मैं हमेशा आपसे कहता हूँ और मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको बात याद होगी कि मैं ये कहता हूँ कि अपनी बाइबल मुकद्दस को आप लेकर तो बैठे, क्योंकि ये जो प्रोग्राम है इट्स नॉट एंटरटेनमेंट के जरिए कोई सोशल प्रोग्राम है, बल्कि ये एक इबादत है। तो हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं। थैंक यू भाई एल्डर सुहेल एंड एल्डर वीनस। मैं आपके लिए खुदा का शुक्र करता हूँ। यू आर ऑलवेज वेरी इंस्पायरिंग, वेरी वेरी गुड फ्रेंड ऑफ माइन। आप मेरे कोलीग भी हैं, दोस्त भी हैं। आप जिस तरीके से इनकरेज करते हैं और आप सब इस बात के लिए दुआ गो थे कि मैं जल्द से जल्द दोबारा इस प्रोग्राम को शुरू करूं। और वो लोग जो दूसरी कंट्रीज में हैं और इस प्रोग्राम को देख रहे हैं थ्रू द वर्ल्ड, मैं उनके लिए भी खुदा का शुक्र अदा करता हूँ। तो वंस अगेन जी, वेरी गुड मॉर्निंग एंड वेरी वार्म वेलकम टू बाइबल टीवी ग्लोबल। इन स्टूडियो से हम आपके लिए ये प्रोग्राम पेश कर रहे हैं, ब्रेकफास्ट शो। पहले मैंने सोचा कि क्यों ना थोड़ा सा इसका पैटर्न जो है वो चेंज किया जाए, तो लेकिन मैंने कहा चले आपकी राय से, आपकी मर्जी से इसको तब्दील करेंगे। लेकिन फिलहाल तो उसी पुरानी डगर पे हम चलेंगे, उसी तरीके से प्रोग्राम को लेकर आगे बढ़ेंगे जैसे हम पहले किया करते थे। तो आज हस्बे मामूल कलाम मुकद्दस से प्रोग्राम का आगाज करते हैं। साम 47। अगर किसी जगह थोड़ी सी ब्रेक हो जाए तो मुझे माफ कीजिए, क्योंकि गला अभी तक मेरा जो है मुकम्मल तौर पर ठीक नहीं हुआ। लेकिन चलें देखते हैं जैसे खुदा उनकी मर्जी हुई। आज सब उम्मतों तालियां बजाओ, खुदा के लिए खुशी की आवाज से ललकारो, क्योंकि खुदावन ताला मुहीब है, वो तमाम उर्वे जमीन का शहनशाह है। वो उम्मतों को हमारे सामने जेर करेगा और कौमें हमारे कदमों तले हो जाएंगी। वो हमारे लिए हमारी मेरास को चुनेगा, जो उसके महबूब याकूब की हशमत है। खुदा खुदा ने बुलंद आवाज के साथ, खुदा ने सिंगे की आवाज के साथ सऊद फरमाया, मदद सराई करो, खुदा की मदद सराई करो, मदद सराई करो, हमारे बादशाह की मदद सराई करो, क्योंकि खुदा सारी जमीन का बादशाह है। अक्ल से मदद सराई करो, खुदा कौमों पर सल्तनत करता है, खुदा अपने मुकद्दस तख्त पर बैठा है। ऊंटों के सरदार इकट्ठे हुए हैं ताकि इब्राहिम के खुदा की उम्मत बन जाएं, क्योंकि जमीन की सिपरें खुदा की हैं, वो नहायत बुलंद है। खुदा उनके पाक कलाम के पढ़े सुने समझे जाने का अंजीली बयान, उसका 14 बाब, पहली आयत से लेकर 9 आयत तक, सफा नंबर
99 پر ہے۔ نئے عہد نامہ میں مقدس یوحنا کا انجیلی بیان، اس کا 14 باب، پہلی 9 آیات خدا ان کے پاک کلام میں سے ہم تلاوت کریں گے۔ خدا ان کے زندہ پاک کلام کو سنیے۔ گوسپل اکارڈنگ ٹو سینٹ جان چیپٹر 14 1 to 9۔ خدا ان کا خوبصورت، معتبر، لاخطا، لا تبدیل پاک کلام سنیے۔ تمہارا دل نہ گھبرائے، تم خدا پر ایمان رکھتے ہو، مجھ پر بھی ایمان رکھو۔ میرے باپ کے گھر میں بہت سے مکان ہیں، اگر نہ ہوتے تو میں تم سے کہہ دیتا، کیونکہ میں جاتا ہوں تاکہ تمہارے لیے جگہ تیار کروں، اور اگر میں جا کر تمہارے لیے جگہ تیار کروں تو پھر آ کر تمہیں اپنے ساتھ لے لوں گا، تاکہ جہاں میں ہوں تم بھی ہو، اور جہاں میں جاتا ہوں تم وہاں کی راہ جانتے ہو۔ توما نے اس سے کہا، آئے خداوند، ہم نہیں جانتے کہ تو کہاں جاتا ہے، پھر راہ کس طرح جانے؟ یسوع نے اس سے کہا کہ راہ اور حق اور زندگی میں ہوں، کوئی میرے وسیلے کے بغیر باپ کے پاس نہیں آتا۔ اگر تم نے مجھے جانا ہوتا تو میرے باپ کو بھی جانتے، اب اسے جانتے ہو اور دیکھ لیا ہے۔ فلپس نے اس سے کہا، آئے خداوند، باپ کو ہمیں دکھا، یہی ہمیں کافی ہے۔ یسوع نے سے کہا، آئے فلپس، میں اتنی مدت سے تمہارے ساتھ ہوں، کیا تو مجھے نہیں جانتا؟ جس نے مجھے دیکھا اس نے باپ کو دیکھا، جو کیوں کر کہتا ہے کہ باپ کو ہمیں دکھا۔ خداوند کے پاک کلام کے پڑھے، سنے اور سمجھے جانے پر خداوند کی برکت ہو، آمین۔ میں خوش آمدید کہنا چاہتا ہوں، ویلکم کہنا چاہتا ہوں نئے آنے والے دوستوں کو جنہوں نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے، خاص طور پر اپنی بہن کے لیے، روبی مقصود کے لیے خدا کا شکر ادا کرتا ہوں۔ ریورنڈ ڈاکٹر مقصود کامل جو کہ میرے بھائی، میرے دوست، میرے ٹیچر، میں ان کے لیے خدا کا شکر ادا کرتا ہوں۔ گڈ نیوز یہ ہے، آپ خوش ہوں گے اس بات سے کہ جو ہماری کنونشن ہو رہی ہے اینڈ آف جون، اس کنونشن میں جو مین اسپیکر ہے وہ ڈاکٹر مقصود کامل ہیں، اور اٹس اے گریٹ آنر، کیونکہ ہمارے لیے یہ ایک اور بھی بڑی عزت کی بات ہے کلیسیا پاکستان کے لیے کہ ان کی جو کانوکیشن ہے، پی ایچ ڈی کی ڈگری جو انہوں نے حاصل کی ہے، ان کی کانوکیشن ہو رہی ہے اینڈ آف جون، تو ان کے لیے ریسیپشن بھی ہوگی، لیڈرشپ اینڈ پاسٹر کانفرنس ہوگی ہمارے چرچ میں فرائیڈے کو، یہ کنونشن شروع ہوگی اینڈ آف جون، اور 3 دن یہ کنونشن رہے گی، یورپین کنونشن ہے۔ آپ ضرور ہیں، اس کی باقی کی ڈیٹیل جو ہے وہ میں آپ کو دے دوں گا، لیکن ایگزیکٹ جو ڈیٹس ہیں وہ میں آپ کو بھی بتا دیتا ہوں، کیونکہ یہ بڑی اہم جو کنونشن ہے، آپ اس میں ضرور آئیے اور برکت پائیں، اور خاص طور پر وہ لوگ جو کہ یورپ میں ہیں، میں ان کو دعوت دینا چاہتا ہوں۔ 24، 25 اور 26 جون کو یہ کنونشن ہوگی۔ 24 کی شام کو یہ کنونشن شروع ہوگی ود دا لیڈرشپ اینڈ پاسٹر کانفرنس، اور اس میں پادری صاحب جو ہیں وہ لیڈرشپ ان کا، کیونکہ وہ ڈائریکٹر ہیں رہتے جو اسلام آباد میں انسٹیٹیوشن آف مینجمنٹ اینڈ لیڈرشپ ہے، تو وہ لیڈرشپ پہ جو ہے وہ لیکچر دیں گے۔ تمام جو پاسبان ہیں، جو چرچ لیڈرز ہیں، ایلڈرز ہیں، میں ان کو دعوت دینا چاہتا ہوں کہ آپ آئیں، اور شام کو ہم سیلیبریشن کے ساتھ، ان کے ریسیپشن کے ساتھ اس پروگرام کو شروع کریں گے۔ 24 تاریخ کو یعنی جون کو یہ کنونشن شروع ہوگی، اور 25 کو پادری صاحب جو ہے وہ کنونشن میں خدا ان کا پاک کلام پیش کریں گے، اور 26 کو ہم چرچ میں شہربانی کے ساتھ اس پروگرام کو ختم کریں گے۔ تو آپ تمام عبادات میں ضرور شامل ہوں۔ یعنی 25 تاریخ کو یہ صبح 11 بجے شروع ہوگی، اور جو سیٹرڈے کا دن ہے اس میں 2 سیشن ہوں گے، اور پھر سنڈے کو جو ہماری نارمل جو ورشپ ہوتی ہے 2 بجے، اور یہ سارے پروگرام جو ہے میں آپ کے ساتھ ضرور ان کو بانٹوں گا، اور آپ ان کو اپنی دعاؤں میں بھی یاد رکھیں تاکہ ہم سب مل کر خدا ان کے نام کو جو ہے وہ جلال دے سکیں۔ تو یہ ایک پروگرام جو میں نے آپ کے ساتھ بانٹا۔ ایک اور پروگرام جو میرے لیے سرپرائز تھا، اور 35 سال ہو گئے نہیں مجھے منسٹری میں، اور ہمارے چرچ نے یہ ڈیسائیڈ کیا ہے کہ وہ سیلیبریٹ کرنا چاہ رہے ہیں میری جو خدمات ہیں یو کے، مجھے 26 سال ہونے کو ہیں۔ 97 میں میں نے
باقاعدہ طور پر، ویسے تو میں 94 میں آیا تھا لیکن باقاعدہ طور پر یونائٹڈ فارم چرچ نے مجھے اسپانسر کیا اور پاکستان سے میں ایز اے مشنری جو ہے وہ آیا اس چرچ میں. اور جیسے میں نے بتایا کہ 3 چرچ جو ہے پلانٹ کیے. اس کے علاوہ جو میں نے مختلف چرچز میں کام کیا، انگلینڈ چرچ انگلینڈ میں، میتھوڈسٹ چرچ میں، یونائٹڈ فارم چرچ میں. تو اس کی شکرگزاری کے لیے 1 مئی کو یعنی نیکسٹ سنڈے، اس شارٹ نوٹس آئی نو دیٹ، آپ نے بھائی صاحب ہمیں بتایا نہیں تو یہ مجھے بھی نہیں معلوم تھا. تو 1 مئی 2 بجے یہ پروگرام ہوگا. میں اپنے تمام دوستوں کو، بہن بھائیوں کو دعوت دینا چاہتا ہوں کہ آپ آئیں اور ہماری شکرگزاری میں شامل ہوں. It will be a great day for me because میں سمجھتا ہوں کہ یہ میرے لیے ایک بہت بڑا پریولیج ہے، بہت بڑا آنر ہے کہ اتنے سال خدا نے مجھے موقع دیا کہ میں اس کی خدمت کو جاری ساری رکھ سکا. تو عزیزو آپ ضرور آئیں 2 بجے 1 مئی کو یہ سیلیبریشن ہوگی. اٹس اوپن انویٹیشن. لیکن ایک مہربانی کیجیے گا کیونکہ جو باقی کے ارینجمنٹس ہیں ڈنر کے اور باقی جو ہمیں سیٹنگ ارینجمنٹس کرنا ہے اس کے لیے ہمیں آپ کی کنفرمیشن کی ضرورت ہوگی. آپ ہمیں کنفرم کیجیے گا کہ آپ آ رہے ہیں. میرا ای میل ایڈریس ہے nsamuel21@yahoo.com. اور اگر میں اس پوائنٹ آف ویو سے دیکھوں کلیسیا خدمت کے حوالے سے، تو میں نے اپنی خدمت کا آغاز جو ہے ایک چھوٹے سے خطے سے کیا، پاکستان سے، علی پور چٹھا سے چھوٹا سا گاؤں ہے. اور اس کے بعد خدا نے مجھے ایز آرمی چیپلن جو ہے استعمال کیا گجرانوالہ کنٹونمنٹ میں. اس کے بعد یہاں پر جو میں نے خدمت شروع کی تو نیلسن لنکا شہر مانچسٹر کے قریب ایک جگہ ہے وہاں سے، اور پھر ونٹر میں لیک ڈسٹرکٹ، برمنگھم، لنڈن. تو آلموسٹ تھرو یو کے پیپل دے نو مائی منسٹری ریڈیو ٹیلی ویژن کے ذریعے. تو ایک خدمت کا جو خداوند نے ہمیں موقع دیا اس کے لیے خدا کا شکر کرتے ہیں. تو اگر سب کو بلانا چاہوں تو پھر تو بہت زیادہ جگہ کی ضرورت ہوگی، کیونکہ جو میری پرانی کلیسیاں ہیں والتھمسٹر میں، لنڈن میں، اور اس کے علاوہ مانچسٹر میں، برمنگھم میں، تو وہ تو بہت وسیع پیمانے پہ جو ہے کام ہو جائے گا. لیکن جو لوگ آ سکتے ہیں مہربانی کر کے آپ ضرور آئیں اور اس شکرگزاری میں آپ ہمارا ساتھ دیں. آئیے اور خدا کی شکرگزاری کیجیے. تو 1 مئی 2 بجے یہ شکرگزاری کی یہ بات ہوگی. 35 years of my ministry in different churches. تو آئیے ہم دعا مانگیں، خدا کی شکرگزاری کریں اور خدا کے پاک کلام کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں. آج بہت ہی خوبصورت مضمون خدا نے مجھے دیا ہے، اسپرچل اگنورنس، روحانی لا علمی جہالت، اس کے بارے میں ہم سیکھیں گے. تو آئیے خدا ان کے پاک روح کی رہنمائی چاہیں. خداوند بزرگ پاک خدا، تیرا شکر ہو، تیری تعریف ہو، تیری ستائش ہو، کیونکہ خداوند تو بے حد تعریف کے لائق ہے. اے زندہ پاک خدا، ہم اپنی زندگی کے ایک ایک پل کے لیے تیرا شکر ادا کرتے ہیں جس میں خداوند تو نے ہمیں ہمت، طاقت، صحت، تندرستی دی. خداوند اس وقت ہم التجا کرتے ہیں تیرے زندہ پاک کلام کی سمجھ کے لیے، رہنمائی کے لیے. تیرے پاک کی رہنمائی چاہتے ہیں. خداوند تمہارے ساتھ ہونا، بڑی برکت دینا. یسوع کے زندہ جلالی اور بابرکت نام میں ہم یہ دعا مانگتے ہیں، آمین. جیسے کہ میں نے ابھی یہ بتایا کہ آج ہم بات کر رہے ہیں جی اسپرچل اگنورنس پہ. اگنورنس ہے کیا؟ حماقت، نادانی، بے خبری، اناڑی پن، بہت سارے لفظ ہیں. عدم معرفت، عدم واقفیت، جہالت، اور اگر انگلش میں ہم اس کو دیکھیں تو لیک آف نالج اور انفارمیشن، لیک آف انڈرسٹینڈنگ، لیک آف ایجوکیشن. تو بہت سارے انسان جو میں دیکھتا ہوں کہ جب وہ غلطی کرتے ہیں تو وہ اس لیے کرتے ہیں کیونکہ لا علمی کی وجہ سے، نادانی کی وجہ سے. انٹینشنلی نہیں کرتے، ارادتاً وہ نہیں کرتے، لیکن چونکہ ان کو علم نہیں ہوتا، ان کو سمجھ نہیں ہوتی، جس کی وجہ سے بہت سارے بلنڈر جو ہیں، بہت ساری غلطیاں جو ہے وہ کر جاتے ہیں. میں ابھی چند دن پہلے اپنے ایک عزیز کے ساتھ یہ بات ڈسکس کر رہا تھا اپنے دوست کے ساتھ کہ یار جو لوگ دوسرے ممالک سے آتے ہیں، چاہے وہ پاکستان سے آتے ہیں، انڈیا سے آتے ہیں یا افریقن کنٹری سے آتے ہیں، تو ان کو جیسے کہتے ہیں نا ایک کوئی کورس ہونا چاہیے، بریفنگ ہونی چاہیے. جیسے میں جب اس کنٹری میں آیا ایز اے مشنری تو برمنگھم میں ہمارا ایک کالج تھا، سینٹ اینڈریو کالج. تو وہاں پر ہم نے ٹریننگ کی کہ جو لوگ اوورسیز جاتے ہیں، یہاں سے جو مشنری جو بھیجے جاتے ہیں نیپال میں، سری لنکا، انڈیا، دیگر ممالک میں، تو ان کے لیے ایک تربیت کا اہتمام کیا جاتا ہے. اس طرح
the people those who were coming as a missionary from the other countries, so they were spending time in that college, और उनको सिखाया जाता कि आपने यहाँ पर कैसे काम करना है, इस कल्चर की जो रिक्वायरमेंट्स हैं वो क्या हैं। तो एक उनको कहना चाहिए कि ट्रेनिंग जो प्रोग्राम था वो उनके लिए तरतीब जो है वो दिया जाता था उस कॉलेज में। तो मैं सोच रहा था कि जो लोग दूसरी कंट्री से आते हैं उनको बहुत सारी चीजों का इल्म नहीं होता, बैंकिंग के सिस्टम के बारे में, हेल्थ के सिस्टम के बारे में, एजुकेशन के बारे में, इमिग्रेशन जो रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं उनके बारे में उनको पता नहीं होता। छोटी सी एग्जांपल मैं देना चाहता हूँ, जैसे मैंने देखा कि बहुत सारे लोग जो हैं, जैसे क्रेडिट कार्ड है, अभी तो खैर पाकिस्तान में भी क्रेडिट कार्ड वगैरह जो है वो शुरू हो गए हैं, दीगर कंट्रीज में भी, लेकिन एक वक्त था कि जब हम इस कंट्री में आए तो उस वक्त ये तमाम जो बातें थी, सहूलियात जो थी वो मैसर नहीं थी पाकिस्तान में। तो बहुत सारे लोगों को जो है नुकसान उठाना पड़ा, और जो क्रेडिट कार्ड तो उनका इस्तेमाल करना, बैंक से लोन ले लेना, और बाकी के जो इस तरह के जो ला कानूनियत थी ड्राइविंग के मामले में कि इंश्योरेंस नहीं करवानी, और इस तरह के जो गलतियां थी उनको करना। इसका मतलब ये नहीं था कि वो उनको जानते बूझते हुए, कई लोग होते थे उनको पता नहीं था यार इंश्योरेंस क्या होती है। मैं खुद एक अपनी एग्जांपल देता हूँ कि मैं जब इधर 95 में था मैनचेस्टर में, तो वहां पे जो मेरी कॉलीग थी उन्होंने मुझे गाड़ी जो है वो दे दी, उन्होंने नई गाड़ी ली, उन्होंने मुझे गाड़ी दे दी, और उनके ज़हन में था कि शायद मैं इंश्योर्ड हूँगा, पाकिस्तान से हूँ मैं, और वहां पे उनको नहीं पता था। तो दो मैं वाकयात आपके साथ बांटूंगा और यूल बी सरप्राइज, इसलिए कि मैं आपको समझ के लिए बात कर रहा हूँ। तो वो बड़ी अच्छी गाड़ी थी और स्पोर्ट्स कार थी, मुझे उन्होंने दे दी। मैंने यूनिवर्सिटी जाना होता था मैनचेस्टर, तो मैंने चल मेरे भाई राइड करना, चलानी शुरू कर दी, ड्राइव की। तो एक दिन मेरे जो नेफ्यू थे उन्होंने मेरे से बात करते, भाई साहब इसकी तो इंश्योरेंस बड़ी महंगी हुई है, तो स्पोर्ट कार है। मैं कहा व्हाट यू मीन बाय इंश्योरेंस, मैं कहा क्या मतलब है आपका इंश्योरेंस का। कहते हैं कि क्यों आपने इंश्योरेंस नहीं करवाई इसकी। मैंने कहा इंश्योरेंस क्या, मेरे पास पाकिस्तानी ड्राइविंग लाइसेंस था, इंटरनेशनल लाइसेंस था। तो मैंने कहा यार मुझे तो नहीं पता। तो कहते हैं माय गुडनेस, कहता है तो आप बगैर इंश्योरेंस के चलाए जा रहे हैं। मैंने कहा जी मुझे बिल्कुल नहीं पता, मुझे तो उन्होंने चाबी दी है, तो लो भाई ये गाड़ी आपकी, और मैंने बस अपना चलाए जा रहा हूँ। तो तकरीबन 2-3 हफ्ते मैं ऐसी गाड़ी जो है उसको चलाता रहा, फिर मैंने उसकी इंश्योरेंस जो करवाई क्योंकि मुझे नहीं मालूम था। दूसरा वाकया ये हुआ कि बेरीवमेंट के हवाले से एक फ्यूनरल था। तो उस फ्यूनरल में मुझे जो मेरी कॉलिंग थी वही जिनके साथ मैंने सैली थॉमस, उनके साथ मैं ट्रेनिंग कर रहा था, काम कर रहा था यूनाइटेड फार्म चर्च में। तो उन्होंने मुझे एक ट्रेनिंग देते हुए मुझे जो कहा कि अच्छा नोबल आज ये आपने जो है ना ये फ्यूनरल आपने कंडक्ट करना, लीड करना। मैंने कहा ठीक है। तो उन्होंने मुझे सारी बताया कि अच्छा जी जब ये बॉडी जो है ये यहाँ पे रखी जाएगी, लिफ्ट पे और टेबल पे रखी जाएगी, और आपने ये आयात जो है फ्यूनरल की जो है वो उनको आपने पढ़ना है, और बॉडी जो है आपने ये बटन प्रेस करना है और बॉडी जो है अंदर चली जाएगी, आगे कर्टन आ जाएगी। मैंने वहां तक तो ठीक है जी, मैंने उसको किया। वो कैमिटोरियम में हम गए और वहां पर वो लाश को उन्होंने जलाना था। तो मैंने अपना काम जो मुकम्मल किया, और उसके बाद डोर पे खड़े थे, हम लोगों को मिल रहे थे, कंडोलेंस कर रहे थे। तो उसके बाद वो सारे जनाब तैयार होकर को गाड़ी में बैठे चल पड़े। तो मैंने सैली से पूछा, मैंने कहा जी व्हाट अबाउट द फ्यूनरल, विल बरी द कॉफिन, वो किसने करना है, दफन किसने करना है उसको। तो कहती है डन दैट। मैंने तो उसको अभी दफन ही नहीं किया, मैंने तो बस वो बटन प्रेस किया और बॉडी अंदर चली। कहती है कि आपको नहीं पता, उसको उन्होंने कैमिटोरियम में लेके गए तो उसको बर्न करना था बॉडी को। तो मैंने कहा शी वॉज अ क्रिश्चियन लेडी, तो आप उसको। तो कहती है कि नहीं, वो बेचारी कंफ्यूज, को उसको पता नहीं था, हमारे कल्चर का नहीं पता था उसको पाकिस्तानी। तो मैंने कहा हम तो नहीं जलाते, वो तो हिंदू जलाते हैं लाशों को। तो खैर उसके बाद उन्होंने मुझे स्पेशल जो है वो डेथ ऑफ ब्रीवमेंट जो कोर्स था उसके लिए मुझे भेजा विंटर में, लेक डिस्ट्रिक्ट में मैंने कोर्स किया। और उसके बारे में जो उन्होंने बताया कि व्हाट्सएप प्रोसीजर और क्या तरीका कार है यहाँ पे, कैसे इसको करते हैं। फिर उन्होंने मुझे सारा जो कैमिटोरियम के अंदर जो था विजिट करवाया कि जैसे उसको बॉडी को बर्न किया जाता है, और उसके बाद जो ऐश होती है कैसे उसको प्रिजर्व किया जाता है। तो दैट वाज अ काइंड ऑफ ओरिएंटेशन कोर्स। द पीपल दोज हु आर कमिंग फ्रॉम द अब्रॉड, they went through that orientation course. So these are the blunders जो कि आप कह रहे हैं गलतियां हैं इग्नोरेंट होने की वजह से हम करते हैं, तो लेकिन इंटेंशनली नहीं। पालूस रसूल जो है वो बहुत सारी ऐसी बातें जो है अपने खुतूत में शेयर करते हैं कि जिनमें उन्होंने रूहानी जो गलतियां जो है लाइल्मी की वजह से की, और
खुदावन के जो दूसरे रसूल थे, जिनमें पतरस को हम देखते हैं गलतियों के खत में, ही डन सो मेनी मिस्टेक कि जब वो यहूदी आते थे तो उनके साथ वो मिल जाता था, और जब वो यहूदी चले जाते तो गैर कौम जो थे उनके साथ वो राबता रखता था, लेकिन उनके सामने, यहूदियों के सामने वो प्रिटेंड करता था, रियाकारी करता था कि वो कहता नहीं नहीं नहीं, आई डोंट वांट टू मीट दीज जेंटाइल्स, मैं इनके साथ कोई राबता नहीं रखना चाहता। तो ये बातें जो हैं, पौलुस की जो तहरीरें हैं, जो खतूत हैं, उनमें हम इनको देखते हैं कि वो अपनी तहरीरों में बारहा इस बात का जिक्र करता है कि ड्यू टू दैट स्पिरिचुअल इग्नोरेंस, ला इल्मी की वजह से बहुत सारी बातें जो है वो शागिर्दों ने भी की, और उन्होंने भी ये गलतियां जो है वो की। सो वी मस्ट बी ऑन गार्ड टू स्पिरिचुअल इग्नोरेंस और स्पिरिचुअल ब्लाइंडनेस जो है। तो हमें इन बातों के बारे में सीखने की जरूरत है, कुछ इस कैसे इस रूहानी जहालत, हमाकत और ला इल्मी से जो है हम बच सकते हैं। तो आज का जो ये जो सब्जेक्ट है वो इसी वाले से बहुत अहम है, हम इसको कंटिन्यू रखेंगे, लेकिन आज एक इंट्रोडक्टरी जो मैं इसका आप सिटिंग जो है उसमें हम इस बात को देखेंगे कि हाउ टू अवॉइड स्पिरिचुअल इग्नोरेंस या डलनेस जो है। डलनेस बड़ा अच्छा एक लफ्ज है कि वो कहते हैं यार तू बड़ा डल है ना, मुझे समझ नहीं है। तो ये जो स्पिरिचुअल इग्नोरेंस है, लिमिटेड स्पिरिचुअल नॉलेज आप इसको कह सकते हैं, तो इट्स वेरी वेरी डेंजर, लिटिल नॉलेज इज वेरी डेंजरस। अच्छा, दो चीजें पहले, इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूं, दो चीजें आप अपने नशीन कीजिएगा। एक विजडम है और दूसरा नॉलेज है। अब विजडम जो है, हिकमत जिसको हम कहते हैं, दानाई कहते हैं, इसका जो सोर्स है, इसका जो मंबा है वो खुदा है। विजडम ऑलवेज कम फ्रॉम हेवन। नॉलेज क्या है? नॉलेज जो है आपका एक्सपीरियंस जो है, जो आप अपनी तालीम के जरिए हासिल करते हैं, जो आप अपने फाइव सेंसेस से जरिए हासिल करते हैं, ऑब्जर्व करते हैं, चीजों को देखते हैं, सुनते हैं, पढ़ते हैं, तो वो चीजें जो हैं उनको आप नॉलेज कहते हैं। अब जो विजडम है, जो हिकमत है, वो क्या है? हिकमत जो है वो आपको सिखाती है कि हाउ टू इम्प्लीमेंट दैट नॉलेज। तो नॉलेज इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट, बट विजडम इज मोस्ट इंपॉर्टेंट, क्योंकि बगैर हिकमत के, दानाई के, अगर आप उस नॉलेज को इंप्लीमेंट करते हैं तो मोस्ट ऑफ द टाइम इट बिकेम डिस्ट्रक्टिव। अब दो तरह का नॉलेज है, एक कंस्ट्रक्टिव है, एक डिस्ट्रक्टिव है। कंस्ट्रक्टिव नॉलेज क्या है? जैसे किसी ने जहाज बना लिया, कोई गाड़ी बना दी, मोबाइल बना दिए, या इस तरह की जो चीजें हैं, तो वो है एक तामीरी सोच है, तामीरी इल्म है, जो कि लोगों की फलाह बहबूद के लिए जो इस्तेमाल होता है। एक है जिसको हम कहते हैं कि डिस्ट्रक्टिव है, जो नॉलेज है तबाही बर्बादी का। उसमें एक बंदा जो है वो बड़ा उसके पास नॉलेज है, वो साइंटिस्ट है, तो उसने पकड़ के जनाब वो डायनामाइट बना दिया, बम बना दिया, न्यूक्लियर वेपन बना दिए लोगों की तबाही बर्बादी के लिए। तो ये जो विजडम है, दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। विजडम जो है, हिकमत जो है, वो आपको सिखाती है कि हाउ टू इम्प्लीमेंट करेक्टली दैट नॉलेज जो है, उसको आप कैसे इम्प्लीमेंट करना लोगों की बेहतरी और भलाई के लिए। अब हम इस बात को देखते हैं कि जो मसीही जो एक एनवायरनमेंट है उसके अंदर हम देखते हैं कि जो बहुत सारे लोग हैं वो इस बात से इग्नोरेंट हैं कि उनका जो खुदावन का जो फजल है, खुदावन की जो मेहरबानी है, उसके बारे में लोग जो है वो लाइल्म है। और पौलुस रसूल इन बातों का जिक्र जो है अपने खतूत में करता है कि खुदावन का शुक्र है कि हम जो अपनी खुदावन से दूर थे, तारीकी में थे, और खुदावन से दूर थे, खुदावन ने अपने बड़े फजल से, अपनी बड़ी मेहरबानी से इस वक्त में, आप इस बात को देखें, खुदावन का बंदा जो है वो जो गैर कौम के लोग थे, जो मसीहत में आए थे, उनको ये सिखाता है कि हम पहले अपनी जहालत की वजह से, जिस्मानी ख्वाहिशात की वजह से खुदावन से दूर थे, तो खुदावन ने अपने बड़े फजल से, अपनी बड़ी मेहरबानी से हमें अपने खानदान में शामिल कर लिया। तो इसराइल, बनी इसराइल जो है, उनके जरिए खुदावन अपने आप को, अपने फजल को, अपनी मेहरबानी को, अपने तर्स को जाहिर करता है। और जब उन्होंने खुदावन की नाफरमानी की तो हम देखते हैं खुदावन ने गैर कौमों को चुना, हम पर फजल हुआ, हम पर मेहरबानी हुई है। और बहुत सारे जो मसीही बहन भाई हैं वो इस बात से नावाकिफ हैं। वी नीड टू रिमेंबर, वी नीड टू अंडरस्टैंड एंड रियलाइज दैट दिस इज द ग्रेस ऑफ गॉड। ये खुदावन का हम पर बड़ा फजल है, ये उसकी मेहरबानी है, क्योंकि बहुत सारे गैर कौम के लोग हैं वो इस बात से नावाकिफ थे। तो ये एक आप कह लें कि एक रिमाइंडर है जो कि खुदावन का बंदा जो है वो पौलुस जो हमें देता है कि हम पर खुदावन का फजल हुआ है,
خداوند کی مہربانی ہوئی ہے اور اس کے فضل اور مہربانی سے ہم خداوند کے خاندان کا حصہ بن گئے ہیں، اور خداوند کے فضل کے بارے میں نہ جاننا، خداوند کی مہربانی کے بارے میں نہ جاننا، یہ ایک بہت بڑا خطرہ ہے۔ تو اسرائیل جو ہے وہ ہمارے سامنے ایک بہت بڑی ایگزامپل ہے کہ خداوند نے اس پر مہربانی کی، اس کو چنا اسرائیل کو اور اپنی قوم بنایا، لیکن اس کے بعد خداوند نے ہم پر یہ رحم کیا، ہم پر یہ فضل کیا کہ ہمیں خداوند نے اس میں پرو دیا اور ہم جو ہے وہ اس کا حصہ بن گئے۔ تو خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں اس مہربانی کے لیے، لیکن ہمیں اس بات کو یاد رکھنا چاہیے۔ اور اگر میرے ساتھ دیکھیے خداوند کے پاک کلام کو، ہم اس میں سے چند باتیں جو ہیں آج سیکھیں گے، کیونکہ وقت زیادہ نہیں ہے میرے پاس، اور ہم اس بات کو جاری رکھیں گے، فکر نہ کریں۔ میں جب تک آپ کو یہ ساری باتیں دوسرے طریقے سے سمجھا نہیں دوں گا، اس وقت تک ہم آگے نہیں بڑھیں گے۔ تو پہلا کرنتیوس کا 10 باب اس کی پہلی 5 آیات کو دیکھتے ہیں۔ آئے بھائیوں، میں تمہارا اس سے ناواقف رہنا نہیں چاہتا۔ ناواقف دیکھیں یہ بات ہے، لفظ جو ہے وہ اگنورنٹ جہاں یہاں پہ استعمال ہوا ہے، تو پالوس کہتا ہے کہ میں نہیں چاہتا کہ تم اس بات سے اگنورنٹ رہو، تم اس بات سے ناواقف رہے۔ میں نہیں چاہتا، میں تمہارے سے ناواقف رہنا نہیں چاہتا کہ ہمارے سب باپ دادا بادل کے نیچے تھے اور سب کے سب سمندر میں سے گزرے، اور سب ہی نے اس بادل و سمندر میں موسیٰ کا بپتسمہ لیا، اور سب نے ایک ہی روحانی خوراک کھائی، اور سب نے ایک ہی روحانی پانی پیا، کیونکہ وہ روحانی چٹان میں سے پانی پیتے تھے جو ان کے ساتھ سے چلتی تھی، اور چٹان مسیح تھا۔ مگر ان میں اکثروں سے خدا راضی نہ ہوا، چنانچہ وہ بیابان میں ڈھیر ہو گئے۔ تو جو اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ اسپرچل جو گفٹ ہے اس کو ہم دیکھتے ہیں، خداوند نے سب پر رحم کیا، سب پر فضل کیا، سب پر مہربانی کی، اور خداوند کی جو مہربانی ہے اس کو ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح خداوند نے ان کو بیابان میں ان کی پروردگاری خداوند کی دیکھتے ہیں، اور خداوند کی مہربانی کو دیکھتے ہیں۔ خداوند نے ان کو آسمان سے من دیا، ان کو صاف پانی پلایا چٹان سے۔ تو ہمیں یہ اس بات کو جو ہے وہ یاد رکھنا چاہیے کہ خداوند جو ہے اس کی پروردگاری کو، اس کی مہربانی کو ہم نہ بھولیں۔ اور یہ انسان کی بہت بڑی کمزوری ہے کہ ہم خدا کی جو مہربانیاں ہیں، خدا ان کا جو فضل ہے، خدا ان کا جو ترس ہے، ہم اس کو بھول جاتے ہیں۔ اور اسرائیل اس کی بہت بڑی ایک ایگزامپل ہے کہ جب جب خداوند نے ان کو محفوظ رکھا، جب جب خداوند نے ان کو بچایا وہ دشمنوں سے، وہ خداوند کو جو ہے وہ بھول جاتے تھے۔ دوسری جو اہم بات ہے، ایک تو یہ کہ خداوند کے پروردگاری کو کبھی نہ بھولیں۔ خداوند کس طریقے سے روزانہ ہمیں سیر و آسودہ کرتا ہے، وہ اپنا سورج نیک اور بد دونوں پر چمکاتا ہے۔ تو ایک تو یہ پہلی بات ہے کہ ہمیں اس بات کو ہمیشہ اپنے ذہن نشین کرنا ہے کہ خداوند جو ہے وہ ہم سے پیار کرتا اور ہمیں سنبھالتا ہے۔ دوسری جو بات ہم دیکھتے ہیں، دوسرا کرنتھیوں اس کا 2 باب اور اس کی 11 آیت، یہ ایک وارننگ ہے، یہ ایک چنوتی ہے جو خداوند کا بندہ پالوس رسول اپنے اس خط میں جو ہے وہ دیتا ہے۔ دوسرا کرنتھیوں اس کا 2 باب اور اس کی 11 آیت، 2 Corinthians chapter 2 verse 11۔ خداوند کا پاک کلام دیکھیے، تاکہ شیطان کا ہم پر داؤ نہ چلے، کیونکہ ہم اس کے ہیلوں سے نا واقف نہیں۔ تو پالوس کہتا ہے کہ ابلیس جو ہے وہ شیر ببر کی مانند ہم دیکھتے ہیں وہ دھاڑتا پھرتا ہے تاکہ ہمیں پراگندہ کرے۔ تو خداوند کا بندہ پالوس سے کہتا ہے کہ آپ کا اور ابلیس کا جو ہے مقابلہ ہے۔ اس کو ختم کہتا ہے کہ ہمارا مقابلہ جو ہے وہ خون و گوشت نہیں ہے، بلکہ ابلیس کی ان افواج سے جو آسمانی مقاموں میں۔ تو ہمارا مقابلہ جو ہے وہ ابلیس کے ساتھ ہے۔ تو ہمیں اس کی جو ٹرکس ہیں، اس کے جو منصوبے ہیں، ان میں قائم رہنا ہے، اور خداوند کے جو سب ہتھیار ہیں وہ باندھ لے تاکہ ابلیس کے جلتے ہوئے تیروں کا مقابلہ کر سکے۔ روح کے جو ہتھیار ہیں وہ ہم نے لے لینے ہیں۔ تو کبھی بھی ابلیس کو انڈر ایسٹیمیٹ نہ کریں۔ بہت سارے لوگ تو یہ کہتے ہیں جی یہ بس ذہنی اختراع ہے، کوئی شیطان شتون نہیں ہے، سب پادری صاحبان نے جو مشہور کیا ہوا ہے۔ تو اگر وہ شیطانی ہے تو پھر خدا بھی نہیں ہے، کیونکہ یہ جو دونوں قوتیں ہیں، نیکی اور بدی کی جو قوتیں ہیں، اگر تاریکی نہیں ہے تو روشنی ہے، اگر روشنی ہے تو تاریکی بھی ہے۔ تو یہ جو ایک لاجک ہے اس کو آپ ضرور اپنے ذہن میں رکھیں کہ یہ کبھی بھی اب جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ شیطان نہیں ہے، اس کی ایگزسٹنس کو نہیں مانتے، میں کہتا ہوں یہ بھی شیطان کا کام ہے کہ شیطان ان کے من میں ڈالتا ہے کہ وہ میرے بارے میں کوئی بات ہی نہ کرو، یہ میرا ہے ہی نہیں ہے، کوئی لین دین ہی نہیں ہے اس میں موجود ہی نہیں ہوں، میں ہی نہیں ہوں۔ اور خدا کا پاک میں دیکھیں، خدا اس میں سے کہا کہ تم کبوتر کی مانند بے زر اور سانپ کی مانند ہوشیار رہو۔ تو ابلیس جو ہے ہمارا جو دشمن ہے وہ
फाड़ने वाले भेड़िए की मानद जो है वो देखता फिर कि इसको परागंदा करे। तो वी शुड नो द वैल्यू ऑफ प्रेयर एंड वर्ड ऑफ गॉड। कैसे हम इब्लीस का मुकाबला कर सकते, हमें दुआ के जरिए से, खुदाओं के पाक कलाम के जरिए से हमें इब्लीस का जो मुकाबला करना है। तो नेवर एवर अंडर एस्टिमेट द डेविल, कभी उसको अंडर एस्टिमेट ना कीजिएगा। तीसरी जो बात है वो ये है, हमें एक जो सच्चाई है, डॉक्टर बिली ग्रैहम ने बड़ी खूबसूरत बात कही कि मौत दुनिया की एक बहुत बड़ी अटल हकीकत है कि ये अमीर को उसके लाखों में और गरीब को उसके चित्रों में ले जाती है। बहुत सारे लोग जो हम देखते हैं कि मौत को भूले हुए हैं, उस बात को याद ही नहीं रखते। अगर आप देखेंगे ये एक बहुत बड़ी हकीकत है, तो फिर हमें इससे आंखें नहीं चुराना, हमें इस बात के लिए तैयार रहना है। यू नेवर नो, 70 बरे भी 80 बरे भी आखिर में फिर भी बना। इंसान की जिंदगी जो 70 बरस से 80 बरस खत्म। इंसान की जो जिंदगी है वो घास की मानद है और बुलबुले की मानद है, पानी के बुलबुले की मानद है। तो हमें इस बात को याद रखना है कि हम सब इस दुनिया में परदेसी मुसाफिर हैं और हमारा असली वतन जो है वो खुदा उनके पास है। और तस्लीम के खत में पौलुस रसूल जो है वो इस बात के बारे में बताते हैं कि तुम इस बात के बारे में ना वाकिफ ना रहो। मेरे साथ देखिए खुदा उनके पाक कलाम को, पहला तस्लीम उसका 4 बाब और उसकी 13 आयत। वहां पर पौलुस रसूल जो है वो ईमानदारों के बारे में बताते हैं, उनके बारे में हमें ना वाकिफ नहीं है। देखिए फिर वो लफ्ज जो है इग्नोरेंट, उसके बारे में बताता हूँ। पहला तस्लीकी उसका 4 बाब उसकी 13 आयत। आई भाइयों, हम नहीं चाहते कि जो सोते हैं उनकी बाबत तुम ना वाकिफ रहो, ताकि औरों की मानद जो ना उम्मीद है गम ना करो। कितनी खूबसूरत बात है। लोग जो गम करते हैं, अफसोस करते हैं, ऑफ कोर्स वी आर ऑल ह्यूमन बीइंग। जब हमारा कोई अजीज हमसे बिछड़ जाता है, रुखसत होता है, तो हम परेशान होते हैं, दिल बर्दाश्त होते हैं। खुदावन ने इसीलिए जो हम वेद हमने पहला यूहन्ना का इंजीली बयान उसका पहला 14 बाब जो देखा, तो उसमें हम देखते हैं कि जो शागिर्द थे वो परेशान थे, खुदा मसीह ने उनका हौसला बढ़ाया और खुदा ने कहा कि तुम्हारा दिल ना घबराए, तुम खुदा पर ईमान रखते हो, मुझ पर भी ईमान रखो। मेरे बाप के घर में बहुत से मकान है, अगर ना होता तो मैं तुमसे कह देता, क्योंकि मैं जाता हूं ताकि तुम्हारे लिए जगह तैयार करूं। तो खुदा मसीह ने दो जो यहाँ पर खास बातें जो है उनको शागिर्दों के साथ बांटा। एक तो कि तुम्हारी डेस्टिनेशन जो है वो क्या है, डेथ इज श्योर। मौत जो है वो हर एक को आएगी, चाहे वो दौलतमंद है चाहे कोई। अभी देखिए कोरोना की वजह से बहुत सारे लोग थे जिनके पास बहुत ज्यादा रुपया पैसा था वो भी चले गए, जो गरीब थे वो भी चले गए, जो सड़कों में पड़े थे वो भी चले गए, जो मोहल्लों में रहने वाले थे वो भी चले गए। तो कोई इससे बच नहीं सकता। जो किस दुनिया में आया उसने जाना है, चाहे वो 70 साल की उम्र में जाए चाहे 100 साल की उम्र में जाए। एंड जो है वो यही है कि इंसान ने इस दुनिया से रुखसत होना है। तो ये एक हकीकत है जिससे हमें ना वाकिफ नहीं रहना। और इसके साथ जो दूसरी जो बड़ी हकीकत वो ये है कि खुदा मसीह जो है मुर्दों में से जी उठे हैं और उन्होंने हमें ये मुबारक उम्मीद बख्शी है कि जो मुझ पर ईमान लाता है वो मर जाए तो भी जिंदा रहेगा। और जो बात अभी हमने खुदा के पाक कलाम से देखी कि मेरे बाप के घर में बहुत से मकान अगर ना होते तो मैं तुमसे कह देता, मैं जाता हूँ ताकि तुम्हारे लिए जगह तैयार करूं। So we are in a journey, we are moving towards the promised land। और हम वहां पर हम हमेशा खुदावंद के साथ रहें। कलीसिया जो है वो उठाई जाएगी और इसको रैप्चर कहा जाता है। और हम लिखा क्या जो खुदा मसीह, देखिए मेरे साथ दोबारा इस आयत को, पहला तस्नीक 4 बाब। आई भाई, हम नहीं चाहते कि जो सोते हैं, यहाँ पर ईमानदारों के लफ्ज इस्तेमाल किया गया वो नींद इस्तेमाल किया गया, जो सोते हैं उनकी बाबत तुम ना वाकिफ ना रहो, ताकि औरों की मानद जो नाउमीद है गम ना करो। अब यहाँ पर औरों से मुराद जो है गैर कौम के लोग हैं, कहते हैं उनकी मानद जो नाउमीद है गम ना करो, क्योंकि जब हमें ये यकीन है कि यीशु मर गया और जी उठा, तो उसी तरह खुदा उनको भी जो सो गए हैं यीशु के वसीले के साथ ले आएगा। चुनांचे हम तुमसे खुदावन के कलाम के मुताबिक कहते हैं कि हम जो जिंदा हैं और खुदावन के आने तक बाकी रहेंगे, सोए हुओं से हरगिज आगे ना बढ़ेंगे, क्योंकि खुदा खुद आसमान से ललकार और मुकर्रब फरिश्ते की आवाज और खुदा के सीने के साथ उतर आएगा। तो पहले तो वो जो मसीह में जी उठेंगे, फिर हम जो जिंदा बाकी होंगे उनके साथ बादलों पर उठाए जाएंगे, ताकि हवा में खुदा का इस्तकबाल करें। उस तरह हमेशा खुदा उनके साथ रहेंगे। बस तुम इन बातों से तसल्ली दिया करो। सो दिस इज अ वेरी क्लियर पिक्चर अबाउट द पीपल दोज हु हैव पास्ड अवे, जो मर चुके हैं, सो चुके हैं, उनके लिए भी उम्मीद है। और जो जिंदा होंगे खुदा उनको उठा लेगा, रैप्चर होगी, कलीसिया जो है वो उठा ली जाएगी। तो ये खुदा के पाक कलाम में
ہم اس بات کو جو ہے وہ دیکھتے ہیں، ہمیں اس بات سے جو ہے وہ ناواقف نہیں رہنا۔ ایک اور جو اگنورنٹ کے بارے میں جو ہم دیکھتے ہیں، دوسرا پترس کا 3 باب اور اس کی 8 آیت ہم دیکھیں گے۔ دوسرا پترس کا 3 باب اور اس کی 8 آیت۔ آئے عزیزو، یہ بات تم پر پوشیدہ رہے کہ خداوند کے نزدیک ایک دن 1000 برس کے برابر ہے اور 1000 برس ایک دن کے برابر۔ خداوند اپنے وعدے میں دیر نہیں کرتا جیسی دیر بعض لوگ سمجھتے ہیں، بلکہ تمہارے بارے میں تحمل کرتا ہے، اس لیے کسی کی ہلاکت نہیں چاہتا بلکہ یہ چاہتا ہے سب کی توبہ تک نوبت پہنچے۔ تو ہیئر پیٹر از ٹاکنگ اباؤٹ دا سیکنڈ کمنگ آف کرائسٹ۔ بہت سارے لوگ کہتے ہیں جس کے آنے کا وعدہ کہاں گیا، وہ کب آئے گا، یہ ساری ایسی باتیں جو ہیں مشہور کی، لیکن وہ کہتا ہے کہ اس بارے میں نا واقف نہ رہو، کیونکہ خداوند کے نزدیک جو ایک دن 1000 برس کے برابر، 1000 برس جو ہے وہ ایک دن کے برابر ہے۔ تو not to be ignorant about the second coming of Christ. So what is our responsibility? What is our duty? ہماری جو ذمہ داری ہے وہ کیا ہے کہ ہم نے لوگوں کو ان باتوں کے بارے میں بتانا ہے تاکہ وہ جہالت سے باہر آئیں، کیونکہ خداوند کا کلام اس کا تھا کہ میرے لوگ عدم معرفت کی وجہ سے جو ہے وہ اسیری میں چلے گئے۔ where there is no vision people will perish۔ جہاں پر علم نہیں ہے، جہاں پر لوگوں کو سکھایا نہیں جاتا، جہاں پر دانش نہیں ہے، عدم معرفت ہے، دانش نہیں ہے، حکمت نہیں ہے، لوگ جو ہے وہ ہلاک ہوتے ہیں۔ تو یسوع کے بارے میں بہت سارے لوگ جو ہیں وہ بے خبر ہیں۔ ابھی دیکھیں ہم نے ایسٹر کو سیلیبریٹ کیا ہے، لیکن ابھی بھی بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اگنورنٹ۔ اگر آپ دیکھیں تو خدا مسیح کے بارے میں ہم دیکھتے ہیں کہ یونا کی انجیل اس کا پہلا باب، اس کی یہ چند ایک آیات میں پڑھ کے اس کے بعد آپ سے جاننا چاہوں گا۔ تو مجھے معلوم ہے کہ آپ کے بہت سارے کام ہوتے ہیں اور آپ میرے ساتھ اس پروگرام میں شامل ہوتے ہیں، تو میں آپ کا زیادہ وقت نہیں لوں گا۔ پہلا یونا کا پہلا باب، اس کے 10 آیت۔ وہ دنیا میں تھا اور دنیا اس کے وسیلے سے پیدا، دنیا نے اسے نہ پہچانا، دنیا نے اسے نہ پہچانا۔ پیپل فیل ٹو آئیڈینٹیفائی کرائسٹ، پیپل فیل ٹو انڈرسٹینڈ دا ٹرو ڈیوینٹی آف کرائسٹ۔ لوگ جو ہیں اس کو نہ پہچان پائے، اور آج بھی بہت سارے لوگ جو ہیں ان کی آنکھیں جو ہیں وہ اندھی ہیں۔ اور دیکھیں سامنے عورت خدا نے جب پانی مانگا اور شخص نے، تو وہ عورت جو تھی خدا نے سے کیا کہا، میرے ساتھ دیکھیے یونا کا انجیل کا 4 باب اور اس کی 10 آیت۔ یسوع نے جواب میں سے کہا، اگر تو خدا کی بخشش کو جانتی، یہ بھی جانتی وہ کون ہے جو تجھ سے کہتا مجھے پانی پلا، تو تجھ سے مانگ تو تجھے زندگی کا پانی دیتا۔ وہ خداؤں کو نہ پہچان سکی ڈیو ٹو اگنورینس۔ اب اس میں اس کا کوئی قصور نہیں تھا، اس کو کسی نے بتایا نہیں تھا۔ جب خدا نے اپنے بارے میں اس کو بتایا تو اس کو معلوم ہوا کہ خدا یسوع مسیح جو کون ہے، اور پھر جا کر اس نے اپنے گاؤں میں سب کو بتایا کہ مجھے خرسس مل گیا، مجھے مسیح مل گیا۔ اور اس کے بتانے سے سب لوگ جو ہیں وہ آئے اور انہوں نے کہا کہ اب ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا کہ تو مسیح ہے۔ ہم اس کے کہنے بلکہ ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھ کر یہ یقین کیا ہے کہ تو مسیح، اور اس پر ایمان لیا ہے۔ تو یہ باتیں جو ہیں یہ ہمیں اس بات کے لیے تیار رہنا ہے کہ ہمیں لوگوں کو بتانا ہے تاکہ وہ اس روحانی جو ڈلنس ہے، جو اسپرچل ڈلنس ہے، اگنورنس ہے، اس سے باہر آئیں، خدا ان کو پہچانے۔ اور ان دنوں میں جیسے کہ ہم خدا ان کے جھوٹنے کے بعد دیکھتے ہیں کہ بہت سارے لوگ تھے جو کہ خدا کو پہچان نہیں پائے، اس کے جو شاگرد تھے جب خدا سے ان کے درمیان موجود ہوئے، اور آپ دیکھیں کہ خدا نے ان کو کہا کہ میرے چھو کے دیکھو، کیونکہ روح کی ہڈی اور گوشت نہیں ہوتا، اور توما نے اس کو چھو کے دیکھا، اس کی پسلی میں ہاتھ ڈال کے دیکھا، ان کے زخموں کو دیکھا۔ پھر خدا مسیح جب اماوس کی راہ پر جا رہے تھے تو 2 شخص وہ خدا مسیح کے بارے میں باتیں کرتے جا رہے تھے، تو جب خدا مسیح نے ان کے ساتھ بات کی اور بتایا کہ جو خدا مسیح جو ہیں وہ کسی مردوں میں سے جی اٹھے ہیں، تو وہ جب کھانا کھانے بیٹھے تو خدا مسیح نے روٹی توڑی، اور جب روٹی توڑی تو ان کی آنکھیں کھل گئی، خدا کو پہچان لیا انہوں نے۔ تو فیلوشپ جو ہے خدا ان کے ساتھ وہ بڑی ضروری ہے، اس کے ساتھ جڑے رہنا بڑا ضروری ہے تاکہ آپ درست طور سے کو آئیڈینٹیفائی کر سکیں، اس کو پہچان سکیں۔ اور جب آپ کو خدا مسیح کی پہچان ہو جاتی ہے، جب آپ جان جاتے ہیں خدا مسیح کون ہے۔ کچھ یونانی جو ہیں وہ آئے اور انہوں نے کہا کہ شاگردوں کہ جناب ہم یسوع کو دیکھنا چاہتے ہیں۔ تو دیر آر گڈ نمبر آف سیکرز ان دس ورلڈ جو کہ خدا ان کو دیکھنا چاہتے ہیں، پہچاننا چاہتے ہیں، ملنا چاہتے ہیں، اور میں نے اور آپ نے خدا مسیح کو انٹروڈیوس کروانا ہے، خدا ان کو لوگوں کو خدا ان کے پاس لے کر آنا ہے۔ سو دس از اوور ڈیوٹی، دس از اوور ریسپانسبلٹی۔ تو آج ہم اس بات کو یہاں پر ختم کریں گے، اس بات کو لے کر آگے بڑھیں گے، اور میں چاہوں گا کہ آپ اس پروگرام کو دیکھتے رہیں۔ کل صبح آپ سے ملاقات ہوگی 9 بجے، ہم اس بات کو جاری ساری رکھیں گے، اور اسپرچل ڈلنس پہ ہم بات کریں گے، اسپرچل جو اویئرنیس اس پہ بات کریں گے،
اور یہ بڑا خوبصورت مضمون خدا نے مجھے دیا ہے اور میں اس کے لیے خدا کا شکر ادا کرتا ہوں. تو وہ کون سے ٹولز ہیں جن کو ہم یوز کر کے تو ہم اور زیادہ اسپرچل جو ہے وہ ہمارے اندر اویئرنیس آ سکتی ہے, ہم اور زیادہ بریلینٹ ہو سکتے ہیں نا. تو کیسے اپنا جو نالج ہے اس کو ان دا لائٹ آف دا ورڈ آف گاڈ ہم کیسے اس کو امپلیمنٹ کر سکتے ہیں, حکمت کا منبع کون ہے, ہم ان تمام باتوں پر غور کریں گے اور سیکھیں گے ان کو. تو آئیے ہم دعا مانگیں, خدا کی شکر گزاری کریں. خدا نے ہمیں سمجھ دی ہے, اپنا پاک روح دیا ہے جو کہ حکمت کا روح ہے, ہم اس کے لیے خدا کا شکر کرتے ہیں اور لوگوں کے لیے دعا کرتے ہیں جو کہ اگنورنٹ ہیں, جو کہ ابھی تک جن کو روحانی طور پر سمجھ نہیں ہے, خدا ان کو نہیں جانتے, ان کے لیے ہم دعا کریں گے. تو آئیے سب جھکیں, خدا ان کی شکر گزاری کریں اور دعا مانگیں. خداوند بزرگ پاک خدا تیرا شکر تیری تعریف کرتے ہیں کہ پیار خداوند تو ہم سے پیار کرتا ہے. پیار خداوند ہم اس وقت دعا کرتے ہیں ان تمام لوگوں کے لیے جن کی آنکھیں خداوند اس جہان کے خدا نے خداوند بند کی ہوئی ہیں, اندھی کی ہوئی ہیں, جن کے ذہن بند ہے, جن کی آنکھیں بند ہیں, جن کے دل خداوند تجھ سے دور ہیں. پیار خداوند ہم دعا کرتے ہیں کہ ان کی روحانی آنکھوں کو کھول تاکہ وہ تجھے پہچان سکیں, تجھے جان سکیں, کیونکہ تو زندہ خدا ہے. پیار خداوند ہم دعا کرتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں جب ہم تیرے پاک کلام پر اور زیادہ غور کرتے ہیں تو ہمیں اپنے پاک روح سے معمور کرنا. خدا میں ایک ایک شخص کے لیے جو کہ خداوند تیرے قریب میں ہم سے دور ہیں ان کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں. خدا بیماروں کے لیے, دکھی لاچار لوگوں کے لیے تیری مدد چاہتے ہیں. میں پیار خدا میں آنے والے تمام پروگرامز کو تیرے ہاتھوں میں دیتا ہوں. 1 مئی کی اس ساری سیلیبریشن کو, اس اینیورسری کو تیرے ہاتھوں میں دیتے ہیں. خدا تیری شکر گزاری کرتا ہوں کہ تو نے اتنے سالوں تک خدا سنبھال کر رکھا اور اپنے جلال کا استعمال کر رہا ہے. پیار خدا ہم کنونشن کے لیے اور دیگر سارے پروگرامز کے لیے, تیرے بندہ کے لیے, ریورنڈ ڈاکٹر مسعود کامل کے لیے اور ساری ان کی خدمت کے لیے تیرا شکر ادا کرتے ہوئے خدا دعا کرتے کہ اس کنونشن کے سارے انتظامات کو اپنے ہاتھوں میں دینا, اپنے لوگوں کو برکت دینا. بائبل ٹی وی گلوبل کے لیے اور اپنے چرچز کے لیے تیری شکرداری کرتے ہیں, ساری کلیسیاؤں کے لیے تیری شکرداری کرتے ہیں, بچوں کے لیے, بزرگوں کے لیے, بہنوں بھائیوں کے لیے تیری شکرداری کرتے ہیں. خدا سب کے ساتھ ہو, سب کی سہایتا کر, حفاظت نگہبانی کر. خدا ہماری غلطیوں کو, تقصیروں کو, گناہوں کو معاف فرما. اس ملک کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں اور اپنی کلیسیاؤں کے لیے, اپنے گھرانوں کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں. ہم سب کے ساتھ وہ بڑی برکت دے. تیرے یسوع نام میں ہم یہ دعا مانگتے اور پا لیتے ہیں, آمین. ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے, تیرا نام پاک مانا جائے, تیری بادشاہت ہے, تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو. ہمارے روز روٹی عالم بخش دے, اپنے قرضداروں کو معاف کرتے ہیں, تمہارے قرض معاف کر, ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا, کیونکہ بادشاہی, قدرت و جلال ہمیشہ تک تیرے ہیں, آمین. خداون اپنا چہرہ آپ پر جلوہ کر فرمائے. خداون آپ کے بدن, جان اور روح کی حفاظت کرے. آپ کا بلانے والا سچا ویسے کرے گا. اور ہمارے خدا مسیح کا فضل, خدا باپ کی محبت, پاک روح کی رفاقت و شفقت اب سے لے کر ہمیشہ تک آپ سب کے ساتھ اور دنیا بھر کے مقدسین کے ساتھ اب سے لے کر ہمیشہ ہمیشہ تک ہوتی رہے, آمین. تھینک یو جی. خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے. میں ایک بار پھر آپ کو یہ یاد دلانا چاہتا ہوں کہ 1 مئی ہماری جو خدمت کے 35 سال ہیں ان کی شکرگزاری کی عبادت ہے. 2 بجے آپ سب کو دعوت ہے. جو لوگ بعد میں جنہوں نے جوائن کیا ہے میں ان کو دعوت دینا چاہتا ہوں کہ یو آر ویلکم ٹو جوائن اس آن دا 1 May at 2 o'clock at Heston Asian Unit Reformed Church. ایڈریس جو ہے وہ ہے 309 وکریج فارم روڈ, ہیسٹن TW50DR. اگر آپ کو مزید انفارمیشن چاہیے ہو تو آپ میرا واٹس ایپ کا نمبر ہے 07718992824 اور ای میل ہے nsamuel21@yahoo.com. اس کے ساتھ ساتھ ہماری کنونشن کو بھی جو جون کے لاسٹ ویک میں ہے 24 کو شروع ہوگی, اس کو اپنی دعا میں یاد رکھیں. ہماری تمام عبادات کے لیے آپ ضرور دعا کیجیے. ایوری سنڈے 10:30 we are worshiping in English and 2 o'clock we worship in Urdu and Hindi language. اور اس طرح لوٹن میں جو سیٹرڈے کو بات ہوتی ہے 2 بجے, اس کو بھی اپنی دعا میں یاد رکھیں. خداوند آپ کے ساتھ ہو, خوش رہیں اور خوش رکھیں. God bless you. Have a blessed and wonderful day. Bye.